कराची में जो मेयर का इलेक्शन हुआ उसके नतीजे में हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो उसको फॉरवर्ड ब्लॉक कह लें, ये बात पीपल्स पार्टी कहती है। इसके अलावा जो दूसरे ऑपोजिशन वाले हैं जमात इस्लामी, वो कहते हैं जी कि ये वो लोग हैं जिनको डराया धमकाया गया। लेकिन इसका मतलब है कि ये एक साइजेबल चंक है जो कि इलेक्शन के रिजल्ट पे असरअंदाज हो सकता है। इसी दौरान इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को 8 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। जाहिर सी बात है कराची के अंदर, सिंध के अंदर जो पूरा मामला हुआ है और वहां से मजीद इलेक्टेबल्स को लाने का वादा किया था अली जैदी साहब ने भी। इस दौरान जो पॉलिटिकल एक्टिविटी है वो थोड़ी सी माइल्ड लगती है इस्तेकाम पार्टी के हवाले से। हमें याद है कि अली जैदी साहब ने जिस दिन पार्टी का कयाम हुआ उससे एक दिन पहले अनाउंस किया कि वो कराची से इलेक्टेबल्स को लेकर आएंगे, साबरा आला को लेकर आएंगे। क्या हुआ उस दावे का, जरा ये सुनिए। हमारा भी एक सिंध में अब अच्छा खासा ग्रुप बन गया है। बड़े सारे लोग हैं जो कि जिन्होंने सिंध में बड़ा काम किया है, जिसमें सीएम्स भी हैं, यानी कि 3 सीएम है हमारे एक्स। जाहिर सी बात है किसी भी जमात की कामयाबी का एक बैरोमीटर जो होता है, पूरे नहीं, एक बैरोमीटर होता है कि वो जलसे किस तरह से करते हैं। जलसे पावर शो के हवाले से जब पूछा गया कि भाई वो क्या आप मुस्तकबिल करीब में करने वाले हैं, तो चौधरी साहब ने कहा जब वक्त आएगा ये सब कुछ करेंगे। जरा सुनिए। आजाद भी आ जाएंगे और लोग भी आ जाएंगे। मैं आपको बता रहा हूं इसके विद इन अ वीक इससे बड़ा शो और करेंगे इलेक्टेबल्स, और जो लोग हमें ज्वाइन करेंगे उस दिन हम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। एक तो जाहिर सी बात है तहरीक इंसाफ से जो टूटे हुए लोग हैं उनका ठिकाना इस्तेकाम पार्टी, और एक और जो मामला है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर क्या कोई और अगर उस पार्टी की बागडोर संभाल ले, कुछ मामला सेटल हो के उस तरफ भी जाया जा सकता है, ये भी एक ऑप्शन था। लेकिन इस पूरे मामले में क्या तमाम लोग जो वहां पर मौजूद थे उस इजलास के अंदर उन्होंने पार्टी ज्वाइन की है या नहीं की है, इसके बारे में भी कंफ्यूजन है। महमूद मौलवी साहब से जब पूछा गया उन्होंने कहा कि तमाम लोगों ने पार्टी ज्वाइन नहीं की। जरा सुनिए। नहीं, देखिए, एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं कि बहुत से लोग जो वहां बैठे थे, ये मैं आपको बड़े वाज़ेह कर दूं, वो वहां पे जितने लोग बैठे थे मैं नहीं समझता कि सबके सब ने ज्वाइन किया। अभी बड़ी गुमगू की सी सिचुएशन है। इस दौरान जहांगीर तरीन साहब ने 2 ट्वीट्स की, उसमें बताया कि जी कौन सी पार्टी का जो कारकुन है वो तर्जुमान के तौर पे मुकर्रर हुआ है, ये पूरी लिस्ट सामने आई। फिर पार्टी का सदर कौन होगा, सेक्रेटरी जनरल कौन होगा, ये तमाम तैनातियां तो हो गई हैं, लेकिन इस पर पार्टी खड़ी किस तरफ है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ महमूद मौलवी साहब, साबिक रुकन कौमी असेंबली। बहुत शुक्रिया महमूद साहब ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले इस्तेकाम पार्टी के बारे में सवाल पूछूंगी, लेकिन मैं जरा कराची के इलेक्शन पे सर आपके 2 सेंट्स जानना चाहती हूँ। 31 मेंबरान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे वो वोट डालने के लिए नहीं आए हैं। हुआ क्या है, क्योंकि कराची के जो वोटर है जो तहरीक इंसाफ का था, जो उनके इलेक्टेड लोग थे, अब जाहिर सी बात है एक बड़ी ट्रांजिशनल सी सिचुएशन से वो गुजर रहे हैं। आपकी असेसमेंट क्या है, ये जो हुआ है, क्या उनको सख्ती से जोर जबरदस्ती से रोका गया या इंसेंटिव देकर उनको कहा गया कि भाई अभी आप जो है एब्सटेन करें? देखिए, अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए आपने ये सवाल पूछा है, इसका जवाब मैं आपको बड़ी क्लियरली दे दूं कि जबरदस्ती किसी को नहीं रोका गया। उन्होंने देखा कि देखिए उनके जो इलाकों में बेनिफिट्स किस पार्टी से मिलेगा, और ये इसको वो अगर वो नहीं जाएंगे तो वो काफी बेनिफिट्स ले सकते हैं अपने इलाके के लिए और अपने लोगों के लिए। तो मेरा कहना ये इसीलिए वो नहीं गए, और उन्हीं में से देखिए बहुत से लोग अनइलेक्टेड भी आ गए हैं और बहुत से लोगों को उन्होंने जो है वहां पे जिसको बोलते हैं सिलेक्ट हो गए। तो इसमें उनका दोनों तरफ का ये हो सकता है कि एक तो वो देखना चाह रहे हैं कि देखें जाके और वो कन्फ्रंट्रेशन लेके उससे कोई फायदा नहीं है। उसकी वजह ये कि आज पीपल्स पार्टी जो है काफी अच्छी पोजीशन में है सिंध में बनिस्बत पीटीआई के, जिसके लीडर्स इस वक्त फ्रंट के ऊपर कोई भी लीडर पीटीआई का ना कराची में ना पूरे सिंध में सामने आ ही नहीं रहा ना। ठीक है, जब लीडर्स सामने नहीं होंगे तो हम अवाम से और कारकुनों से क्या एक्सपेक्ट करेंगे? सर, तो आप यही चीज एक्सपेक्ट करेंगे? चले, इट मेक सेंस सर कि जाहिर सी बात है पॉलिटिकल इंसेंटिव एक बड़ी पावरफुल चीज होती है, स्पेशली अगर एक जमात जो है वो सूबे में भी और उस वक्त लग रहा है कि वो ताकत के ऐवानों के करीब भी है। दिस मेक सेंस। लेकिन क्या ये बेहतर ना होता कि वो लोग ऐवान में आकर बेशक एब्सटेन कर ले? ऐसा होता रहा है माजी के अंदर। ना आना पुरस्रारियत को फरोग देता है ना। आप आए, आप कहें जी कि हमारा ख्याल है हम एब्सटेन करना चाहते हैं, यही सारे रीजंस दे दे, लीडरशिप नहीं है, हमें मालूम नहीं है, अभी हम गुमगू की कैफियत में हैं, लेकिन आए तो सही, आते नहीं है तो फिर दीज आर बैड ऑप्टिक्स।
دیکھیں انشاءاللہ یو ول سی پیپل کمنگ آؤٹ. آپ لوگوں کو آتے ہوئے دیکھیں گے, کیونکہ جو چیئرمین کہتے تھے نا پی ٹی آئی کے کہ ہم کوئی غلام ہیں, حقیقت میں پارٹی میں زیادہ تر لوگ بدقسمتی سے, ڈیموکریسی تو ہے نہیں, تو وہ جو ہے صرف ڈکٹیشن لینے کے لیے بیٹھے ہوتے تھے. تو اب وہ لوگوں کے ذہن میں آ رہا ہے کہ ہم کوئی غلام نہیں ہے جو صرف ڈکٹیشن لیتے رہیں گے, تو وہ آہستہ آہستہ آئیں گے. آپ یہ دیکھیں جب یہ جو آپ نے دیکھے لوگوں نے پارٹی کو چھوڑا, اس میں نے پہل کیا تھا. اس وقت لوگ یہ کہتے تھے کہ جی آپ جائیں گے تو لوگ کیا کہیں گے اور پارٹی آپ کو نکال دے گی. دیکھیں خوف ہوتا ہے کہ جی اگر پارٹی ٹکٹ نہیں دے گی. ہم جس روز ہم سب, میں کہوں گا یہ بولنا سیکھ لے کہ جہاں غلط کو غلط, چاہے کسی بھی پارٹی میں ہو, تو میرے خیال سے اس دن صحیح جمہوریت آ جائے گی. اور اس سر لیکن اس کے ڈائنامکس مختلف ہے سر. کراچی کے اندر غالباً شاید آپ کے لیے فیصلہ قدرے آسان ہو, یہ میری اسمپشن ہے. پنجاب کے اندر یہ فیصلہ آسان نہیں ہے. آئی نو اٹ فار اے فیکٹ کہ نارتھ, یہ جو پنجاب, سینٹرل پنجاب کی بیلٹ کے اندر جو لوگ جن کو تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کرنی پڑی ہے, ان کا ووٹ بینک جو ہے وہ بڑے حد تک متاثر. یہ آسان فیصلے ان کے لیے نہیں ہے. فواد چودھری صاحب ایسے ہی منہ چھپا کر اس میٹنگ کے اندر نہیں بیٹھے ہوئے تھے. شاید کراچی کے لیے, آپ لوگوں کے لیے فیصلہ قدرے آسان ہو کہ بھئی وہاں چونکہ پیپلز پارٹی اور دیگر ڈائنامکس ہے. پنجاب کے اندر تو یہ ایک بہت ہی کیا کہیں کہ ایک سیاسی خودکشی کے مترادف بھی ہے بہت سارے الیکٹیبلز کے لیے. نہیں دیکھیں, میرے خیال سے میں نے وقت جو ہے بہت جو ہے میں کہوں گا چینج ہو گیا ہے. اور آپ یہ دیکھیں, آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, بڑے بڑی پارٹیز جو کہ ایک زمانے میں تھی آج کہاں رہ گئی. دیکھیں لوگوں کو شعور آ چکا ہے اور وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں لوگوں کا بینیفٹ ہے وہاں لوگ جانا شروع ہوئیں گے, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کے لیے کام ہو. دیکھیں چیزوں کو ہم بدلنا ہمیں چاہیے, چاہے کچھ بھی کہیں آپ. دیکھیں میرا پی ایم ایل این سے کوئی واسطہ نہیں ہے, مگر میں یہ کہوں گا پنجاب میں جو کام ہوا ہے نا پی ایم ایل این کے دور میں بھی, اس سے بھی کچھ لوگ خوش ہیں. یہ نہیں کہوں گا کہ جی وہاں پہ کرپشن نہیں ہے, کرپشن بالکل ہے, کرپشن ہر جگہ ہے. کرپشن کو آہستہ آہستہ یا جو ہے میں کہوں گا جب تک جو ہے ہمارے کورٹس صحیح نہیں ہو جائیں گے تو کرپشن تو یہ چل ہی رہا ہے نا. آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں کورٹ سے ہم صرف غریب آدمی کو کورٹ میں سزا دے سکتے ہیں, بڑے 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 وکیل آ جاتے ہیں, وہ پوزیشن کلیئر ہو جاتی ہے. ٹھیک بات ہے سر, پر یہ تو نظام سر اب جو بھی اقتدار میں آتا ہے وہ یہ سٹیٹس کو تو ان کو سوٹ ہی کرتا ہے نا. ابھی آپ کی جو جماعت ہے استحکام پارٹی, اس میں مور اور لیس وہی لوگ ہیں جو گزشتہ 20-25 سال سے سیاست میں ہیں. حکومت ملی بھی تب بھی نہیں تبدیل کر پائے. یہ جو اسپوکس مینس کی پوری لسٹ آئی ہے سر, اس میں نام پڑھ رہی تھی, نہ اس میں فواد چودھری صاحب کا نام ہے, نہ اس میں علی زیدی صاحب کا نام ہے, نہ اس میں سابق گورنر سندھ صاحب کا نام ہے. یہ باقی اتنے امپورٹنٹ لوگ ہیں جو کہ ظاہر سی بات ہے کانسٹیچوئنسی کی سیاست کرتے ہیں یہ لوگ, لیکن ان کے نام نہیں ہے اس کے اندر. یہ کیا آپ لوگوں نے ان کو مناسب نہیں سمجھا, یا انہوں نے فی الحال خود کہا کہ بھئی ہمیں ذرا تھوڑے عرصے بعد ہم دیکھ لیں, کیونکہ یہ امپورٹنٹ نام ہے, ٹیلی ویژن کے اوپر امپیکٹ رکھتے ہیں, خاص طور پہ فواد صاحب اور علی زیدی صاحب, ان کے نام مسنگ ہے اس میں سے. دیکھیں اس کی جواب میں دے دوں. جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ جو وہاں پہ لوگ بیٹھے تھے, ابھی تک جہاں تک میرے پاس انفارمیشن ہے, نہ فواد صاحب نے, نہ علی زیدی نے, نہ عمران اسماعیل نے آفیشیل کنفرمیشن کیا ہے پارٹی جوائن کرنے کا. یہ میں آپ کو بڑے واضح طور پہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ تینوں نے اس وقت جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں اب تک آفیشیل کنفرمیشن پارٹی جوائن کرنے کا نہیں دیا ہے. جب پارٹی, اگر یہ اتنے سینئر پوزیشن پہ لوگ جب ہوتے ہیں نا, جو بھی جب پارٹی جوائن کرتا ہے تو وہ عہدے اناؤنس ہوتے ہیں. جیسے میں اپنے خود کے لیے کہہ رہا تھا, انشاءاللہ میری منڈے کو میٹنگز ہیں اور میں انشاءاللہ منگل کو اناؤنس کروں گا کہ میں نے جوائن کیا یا نہیں کیا, جو بھی ہے میں منگل کو. لیکن سر یہ ڈیسیژن میں فیکٹرز کیا ہیں؟ چلیں آپ کیا دیکھ کر یہ اناؤنس کریں گے کہ آپ پارٹی جوائن کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں؟ وجہ کیا ہوگی اگر پارٹی جوائن کی اور اگر نہیں کی تو کیا فیکٹر ہوگا ڈیسائیڈنگ؟
دیکھیں ڈیسائیڈنگ فیکٹر ہوگا پارٹی کا منشور ہے کیا ہے، پارٹی کا آگے کا ایم کیا ہے، ٹارگٹس کیا ہے. دیکھیں نا صرف اور صرف پارٹی جوائن کرنا نہیں، دیکھیں منشور ہونا چاہیے کہ ہم چاہتے کیا ہے، ٹارگٹس کیا ہے. تو دیکھیں نا ایسے تو نہیں ہوگا کہ جو بھی آپ کہیں گے انہوں نے کہا آج پارٹی جوائن کر لو پھر کل چھوڑ دو. اس کے پورے بیٹھنا پڑے گا کہ جی کی بات کرنا ہے کہ کیا ٹارگٹس لے کے چل رہے ہیں آگے کیا. سر جب شروع میں آپ لوگ سارے بیٹھے گفتگو وغیرہ کی تو کوئی پتہ نہیں بات چیت نہیں ہوئی کہ بھئی یہ جماعت ہے، اس کا یہ مقصد ہے. منشور تو چلے بنتے بنتے ٹائم لگتا ہے. یہ ہمارے ٹارگٹس ہیں، یہ ہمارا سیاسی مخالف ہے، یہ ہمارا بیانیہ ہے، یہ ہم نے جو ہے اس پورے الیکٹورل پروسیس کے اندر یہ ہماری سپیس ہے. یہ باتیں پہلے ڈسکس نہیں ہوئی ابھی تک کہ بس ہوا میں ایک دن بن گئی پارٹی؟ نہیں دیکھیں یہ میں آپ کو کہوں گا کہ یہ تھوڑی جلد بازی ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور مگر دیکھیں کوئی بھی پارٹی بنتی ہے تو آپ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ وہ 8 دن میں بالکل آ کے جو ہے سارے چینلز پہ بیٹھی ہوئیں گی اور وہ جو ہے جلسے کر رہی ہوگی. ٹائم لگتا ہے. کوئی چھوٹی سی اگر آپ یونین بناتے ہیں اس میں بھی ٹائم لگتا ہے. یہ تو ایک پولیٹیکل پارٹی ہے. پھر بھی آج انہوں نے میرا خیال سے اچھے خاصے لوگ اناؤنس کیے ہوئے ہیں اور لوگ موو کر رہے ہیں. تو میرے خیال سے اس حساب سے تو بڑے پازیٹیو سائنز آ رہے ہیں.